बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हम अक्सर आपसे एक बात करते हैं कि मुसलमानों के ज़वाल की सबसे बड़ी वजह मुसलमान खुद हैं। अगर मगरिब आज अरूज पर है तो उसकी वजह मगरिब का इत्तेहाद है। अगर उनके मज़हब के किसी एक शख्स को नुकसान पहुंचना तो दूर की बात, अगर उसकी जान को ख़तरा भी होता है तो तमाम मगरिबी ताकतें एक हो जाती हैं। नेटो भी हरकत में आ जाता है, यूनाइटेड नेशंस भी हरकत में आ जाता है, G7 भी हरकत में आ जाता है। हम आज तक आपस में एक दूसरे के नहीं हो सके। हम आज तक अपने लिए खुद आवाज़ नहीं उठा सके कि कहीं मगरिब नाराज़ ना हो जाए। अगर इमरान खान, तैयब उर्दगान और महातीर मोहम्मद ने मुसलमानों के लिए नया ब्लॉक बनाने की कोशिश की तो उसे भी मुसलमानों ने ही तोड़ा। हमने ईरान को कितनी बार बचाया, ईरान से पाबंदियां हटवाने के लिए हमने क्या कुछ नहीं किया, लेकिन ईरान बार बार जाकर भारत की गोद में बैठ जाता है। अफगानिस्तान को हम कभी सोवियत यूनियन से बचाते हैं, कभी अमेरिका से बचाते हैं। और ये लफ्ज़ नमक हराम कहना बहुत बुरा लगता है, लेकिन यह हकीकत है, क्योंकि वो भी बार बार जाकर इन्हीं ताकतों की गोद में बैठते हैं। हमने मगरबी ममालिक में अफगानियों को देखा और हमने पाकिस्तान में अफगानियों को देखा। हमें दोनों बिल्कुल डिफरेंट रूप देखने को मिले। जब ये वहाँ पर यूरोप में हमसे मिलते हैं तो ये कुछ और होते हैं। ये भारत के हक में बातें करते हैं, ये पाकिस्तान को गालियाँ निकालते हैं, पाकिस्तानियों की इनसे लड़ाइयाँ हो जाती हैं। और जब ये पाकिस्तान में पनाह मांगने आते हैं तो ये हमारे भाई होते हैं और हम दिल खोल के इनको वेलकम करते हैं। 30 लाख मुहाजिरीन को पनाह देना अमेरिका करके दिखाए। 1000 मुहाजिरीन उसने नहीं एक्सेप्ट किए। वो 1800 लोग जो अमेरिका के लिए काम करते रहे और उन्होंने अमेरिका से पनाह मांगी कि तालिबान हमें कहीं मार ना दें, अमेरिका ने उन्हें पनाह नहीं दी। भारत से कहकर देखें कि 1000 अफगानियों को पनाह दे दे, हमने 30 लाख अफगानियों को पनाह दी। पिशावर में जिस घर का किराया 40,000 था वो 80,000 में नहीं मिलता, क्योंकि अफगानी ले लेते हैं। फिर माशी बोझ को भी छोड़ें, यही लोग जो यहाँ आकर पनाह मांगते हैं ये फिर जाके अफगानिस्तान में कोई ना कोई कार्रवाई करके आते हैं और फिर अफगानिस्तान में जो भी हुकूमत होती है वो कहती है कि ये जो आकर करके गए हैं ये पाकिस्तान से आए थे, इनकी आज़ादी के लिए हमने क्या कुछ नहीं किया। और अभी फिर पाकिस्तान ने पूरी दुनिया को इकट्ठा किया ताकि अफगानिस्तान के एसेट्स रिलीज किए जाए, इनको इमदाद दी जाए, इनकी मईशत बहाल हो, वहाँ पे इंसानी बहरान ना आए, वहाँ पर अमन हो, वहाँ पर खाना जंगी ना पैदा हो। लेकिन उसके बावजूद भी ये उसी भारत के सगे हैं जो वहाँ पर बदअमनी फैलाता रहा, जिसने वहाँ पर दहशतगर्दी के अड्डे कायम किए। तो इस हवाले से हमारे पास 2 खबरें हैं। पहली खबर में हम आपको बताएंगे कि पाक अफगान बॉर्डर पर तालिबान और पाक फौज की पहली बार झड़प हुई है और तालिबान ने पाकिस्तान को किस तरह से गालियां दी हैं, किस तरह से गलीज़ ज़बान का इस्तेमाल किया है, वो सारी डिटेल आपको बताएंगे। और फिर आपको बताएंगे कि पाकिस्तान में जो OIC का इजलास हुआ उसमें पाकिस्तान जो अफगानिस्तान के लिए आवाज़ बना, उसका अफगानिस्तान ने हमें क्या नतीजा दिया है, उसका हमें क्या सिला मिला है, वो भी आपको बताएंगे। सारी डिटेल्स आपको बताएंगे। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। तो नाज़रीन, हम सबसे पहले आपको बताते हैं कि ड्यूरेंट लाइन क्या है। आप में से बहुत सारे लोग इस चीज़ को जानते होंगे, बहुत सारे लोग नहीं जानते होंगे, लेकिन आपने अक्सर अफगानियों को ये कहते हुए सुना होगा कि हम अटक पे अफगानिस्तान का झंडा लहराएंगे। अटक तक का इलाका अफगानिस्तान का इलाका है। 1893 जब भारत में अंग्रेजों की हुकूमत हुआ करती थी, उस वक्त के ब्रिटिश इंडिया गवर्नमेंट के सेक्रेटरी जनरल सर ड्यूरेंट और अफगान रूलर अब्दुर्रहमान के दरमियान एक मुआहिदा हुआ था और हिंदुस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान एक लकीर खींच दी गई थी और उसे ड्यूरेंट लाइन कहा गया था, जिसकी लंबाई 2670 किलोमीटर है। 1947 में जब पाकिस्तान आज़ाद हुआ तब तक अफगान उसे ड्यूरेंट लाइन मानते रहे, तब तक अफगान बॉर्डर उसे माना जाता रहा। उसके बाद उन्होंने कहा कि यह मुआहिदा तो हमारा अंग्रेज़ों के साथ था, तो अंग्रेज़ तो चले गए तो यह मुआहिदा भी ख़त्म हो गया। फिर अशरफ गनी ने जाने से पहले, भागने से पहले अपनी आखिरी तकरीर में भी यही कहा था कि अगर तालिबान सच्चे अफगानी हैं तो वो ड्यूरेंट लाइन को नहीं भूलेंगे, यानी वो भारत से बदले नहीं लेंगे, पाकिस्तान पर हमला करेंगे। और गनी हुकूमत में भी पाकिस्तान के खिलाफ जो गलीज़ ज़बान का इस्तेमाल होता रहा वो भी आप सबको भूला नहीं होगा, लेकिन पाकिस्तान फिर भी इनका साथ देता रहा। हम इनको आलमी ताकतों से बचाते हैं और ये हमें भारत को लेकर धमकियां देते रहते हैं कि भारत आपका ये कर देगा, भारत तो इतनी बड़ी ताकत है, आप तो ये हैं। आपके मुल्क में भारत का क्या हाल हुआ वो आपने देखा नहीं? और क्या आपको इतनी अक्ल समझ नहीं है कि भारत आपके मुल्क में क्या कर रहा था और हमने क्या किया?
اینی ویز عالمی طاقتوں سے ہم انہیں بچاتے رہے اور یہ کہتے رہے کہ یہ اٹک تک قبضہ کریں گے. جو افغانستان آپ کے پاس ہے کیا اسے آپ بچا سکے؟ وہی بات عمران خان نے کی کہ عالمی طاقتیں افغانستان کو اپنے تجربہ گاہ بنا رہی ہیں. یہاں پر آ کر میزائل ٹیسٹ کیے جاتے ہیں, یہاں پر آ کر نئے نئے اسلحے ٹیسٹ کیے جاتے ہیں کہ نقصان بھی ہو تو افغانیوں کو ہو. یہ بات حامد کرزئی صاحب کو بری لگ گئی. اس پر بعد میں آتے ہیں, پہلے ڈیورنڈ لائن کی بات کرتے ہیں. گستہ ڈسٹرکٹ ننگہار کے علاقے میں پاکستانی فوج باڑ لگا رہی تھی. جو تھوڑی سی باڑ رہ گئی ہے اسے کمپلیٹ کر رہے تھے. وہاں پر طالبان کے کمانڈر بھی موجود تھے, اور کوئی عام کمانڈر نہیں, ننگہار صوبے کا طالبان کا انٹیلیجنس چیف ڈاکٹر بشیر وہاں پر موجود تھا. اس نے وہ غلیظ زبان استعمال کی جو دشمن بھی نہ کریں. وہ اپنے ساتھ بہت سارے جنگجوؤں کو لے کر آیا اور باڑ کو اٹھا کر پھینک دیا اور اپنے قبضے میں لے لیا. جب پاکستانی فوج کو پتہ چلا تو انہوں نے رات گئے کاروائی کی, ان پر گولہ باری بھی کی. لیکن اس سے پہلے جب انہوں نے باڑ کو پھینکا اور اپنے قبضے میں لیا تو انہوں نے کیا کہا کہ اگر آئندہ افغانستان کی طرف دیکھا تو ہم تم سے جنگ کریں گے, اور پاکستان سے لڑنا ہمیں یہودیوں کے ساتھ لڑنے سے زیادہ خوشی دے گا. اس سے پہلے بھی طالبان کی طرف سے ایک اس طرح کا واقعہ ہوا تھا جب پاکستان سے امداد جا رہی تھی افغانستان اور ٹرکوں پر پاکستان کے جھنڈے لگے ہوئے تھے, تو بارڈر پر جو طالبان کے تعین کردہ سپاہی تھے انہیں یہ برا لگا کہ پاکستان ہمیں امداد دے رہا ہے, تو انہوں نے ٹرکوں سے جھنڈوں کو اکھاڑا, ان کی بے حرمتی کرنے کی کوشش کی, اور اس پر طالبان حکومت نے سخت ایکشن لیا تھا. اس واقعے پر ابھی تک طالبان حکومت کا کوئی ری ایکشن نہیں آیا, لیکن دیکھتے ہیں کہ اب طالبان حکومت اس پر کیا کرتی ہے. اب پاکستان میں جب OIC کا اجلاس ہوا اس سے حامد کرزئی صاحب کو کیا تکلیف ہوئی, پہلے اس حوالے سے آپ کو 2-3 خبریں دیتے ہیں پھر ڈیٹیل بتاتے ہیں. بھارتی آج ایسے خوش ہیں جیسے انہوں نے چین سے اپنے علاقے واپس لے لیا ہوں. دا ٹائمز آف انڈیا کی خبر ہے, افغانستان ہیز بین فیسنگ ISIS تھریٹ فرام پاکستان. حامد کرزئی. حامد کرزئی نے پاکستان پر الزام لگایا ہے کہ پاکستان میں داعش کے ٹھکانے ہیں جن سے افغانستان کو خطرہ ہے. پرامن اور پرسکون افغانستان کو پاکستان میں دہشت گردی کے ٹھکانوں سے خطرہ ہے. ویون نیوز کہتا ہے فارمر افغان پریزیڈنٹ حامد کرزئی سلیمز پاکستانی پروپیگنڈا آن افغانستان. عمران خان نے جو افغانستان کے بارے میں OIC کی تقریر میں باتیں کی ہیں وہ پاکستان کی طرف سے افغانستان پر پروپیگنڈا ہے, تو سابق افغان صدر حامد کرزئی نے اس کی مذمت کی ہے. بزنس اسٹینڈرڈ کی خبر ہے, حامد کرزئی سیز پاکستان مسٹ ناٹ انٹرفیئر ان افغانستان's افیئرز. حامد کرزئی کہتا ہے کہ پاکستان کو افغانستان کے اندرونی معاملات میں ہاتھ مارنے کی ضرورت نہیں ہے. کرزئی said that Islam Abad should avoid speaking on behalf of Afghanistan in international forums. اسلام آباد کو انٹرنیشنل پلیٹ فارمز پر افغانستان کا ٹھیکیدار بننے کی ضرورت نہیں ہے. حامد کرزئی صاحب کے وقار کو ٹھیس پہنچی ہے. جو امریکہ کے سامنے جھولی پھیلائے بیٹھے ہوئے جنہیں پریزیڈنٹ ہی امریکہ نے بنایا تھا, وہ امریکہ سے مدد مانگتے رہے, امریکہ سے بھیک مانگتے رہے, ان کی عزت کو کوئی ٹھیس نہیں پہنچی. لیکن پاکستان ان کے لیے پوری دنیا سے مدد کی اپیل کر رہا ہے, پاکستان ان کے کام آ رہا ہے, پاکستان ان کی مدد کر رہا ہے, یہ ان سے گوارا نہیں ہوا. پھر عمران خان نے یہ بھی کہا کہ افغانستان کی جو سابقہ حکومتیں تھیں وہ کرپٹ تھیں, یہ بھی وجہ ہے افغانستان کے جو موجودہ حالات ہیں ان کی. یہ بات بھی حامد کرزئی کو بری لگی کیونکہ موجودہ حکومتوں میں تو وہ بھی رہ چکے ہیں. پھر حامد کرزئی کو یہ بات بھی بری لگی کہ عمران خان بار بار طالبان حکومت پر زور دیتا ہے کہ آپ کے ملک میں جو دہشت گردی کے ٹھکانے ہیں, جو بچے کچے بھارت کے ایلیمنٹس وہاں پر رہ گئے ہیں, ان کا خاتمہ کریں, TTP کے خلاف کارروائیاں کریں, BLA کو ختم کریں, اور اگر نہیں کر سکتے تو ہمیں بولے ہم کریں گے. اب ہم خفیہ طور پر نہیں کھل کر آپریشنز کریں گے, کھل کر سٹرائکس کریں گے. اور پچھلے دنوں یہ پوری دنیا میں یہ خبر گردش کرتی رہی کہ پاکستانی ڈرونز نے TTP کے لیڈر کے حجرے کو نشانہ بنایا ہے, وہاں پر جا کر سٹرائکس کی ہیں اور بارودی مواد پھٹا نہیں اور وہ لیڈر بچ کر نکل گیا. تو حامد کرزئی صاحب کی عزت اور غیرت کو بڑی ٹھیس پہنچی کہ پاکستان ہم پر سٹرائکس کر رہا ہے, امریکہ کرے, نیٹو کرے, عالمی طاقتیں آ کر ہمیں ماریں, اور پاکستان ان سے ہمیں بچائے بھی نہیں ورنہ پاکستان کا ہم پر احسان ہو جائے گا. تو حامد کرزئی کے اس رویے پر افغان طالبان کی طرف سے ری ایکشن آیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان کے بیان میں تذلیل کی کوئی بات نظر نہیں آئی. افغان وزیر خارجہ
افغانستان کے عبوری وزیر خارجہ امیر خان متقی نے سابق افغان صدر حامد کرزئی کے اس بیان کو سختی سے مسترد کر دیا ہے جس میں انہوں نے کہا تھا کہ وزیر اعظم عمران خان کے سابقہ حکومت کے کرپشن سے متعلق بیان سے افغانستان کی توہین ہوئی ہے۔ اسلام آباد میں OIC کے اجلاس میں شرکت کے بعد کابل واپسی کے موقع پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ انہیں وزیر اعظم عمران خان کے بیان میں تذلیل کی کوئی بات نظر نہیں آئی جس کا سرکاری سطح پر جواب دیا جائے۔ یہ ایک مثبت اجلاس تھا اور مثبت نتائج تھے، تو ہمیں اس کو منفی طور پر نہیں لینا چاہیے۔ عمران خان نے افغانستان کی سابقہ حکومت پر تنقید کی اور میرا خیال ہے کہ سابقہ حکومت کے عہدیداروں کو رد عمل دینا ان کی مجبوری تھی، یعنی ان کا کہنا تھا کہ حامد کرزئی کو تکلیف تو ہونی تھی۔ پھر انہوں نے کہا کہ سب سے اہم بات یہ ہے کہ کانفرنس کے تمام شرکاء نے افغانستان کے حق میں بات کی ہے۔ ناظرین، آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔